محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے تو یہ سکھایا، صحیح مسلم کی حدیث ہے، من اعلی جاریتین حتی تبلغا، جو دو بچیوں کو بڑا کرتا ہے یہاں تک کہ دونوں بڑی ہو جائیں، جاء یوم القیامہ انا وہوا وضم اصابعہ، وہ قیامت کے دن اس حال میں آئے گا کہ میں اور وہ ایسے ہوں گے۔ یہ تو ایسی بات ہے کہ بچی پیدا ہونے پر غم کی جگہ خوشی ہونے لگی کہ بچی پیدا ہوئی ہے، مجھے ایک موقع ملا ہے کہ میں نیکی کر کے جنت تک پہنچوں، یہاں تک کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ میں ایسے ہو جاؤں۔ آئی پلس ٹی وی، بہتر زندگی کے لیے۔اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں۔ آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے۔